सब्सक्राइब करें सेहत ज़िंदगी चैनल को और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आपको हर नई वीडियो मिले सबसे पहले। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यूट्यूब चैनल सेहत ज़िंदगी के प्रोग्राम के साथ डॉक्टर रियाज शाहिद आपकी खिदमत में हाजिर है। आपसे गुजारिश है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और बेल आइकन को टैप करें ताकि हमारी जो वीडियोस हैं और जो आपके सवाल हैं और हमारे जवाब हैं वो आप तक रेगुलरली मिलते रहें। मेरे प्यारे दोस्तों, नाज़रीन, ख़वातीन व हज़रात, हम पिछले प्रोग्राम में सीने की टीबी के ऊपर बात कर चुके हैं, जिसे कि हम कहते हैं ट्यूबरकुलोसिस या कॉक्स इन्फेक्शन, जो कि प्राइमरीली एयरबॉर्न इन्फेक्शन है, जो कि एक मरीज़ के पॉजिटिव मरीज़ जो होता है जिसके सीने में ये जरासीम होते हैं या बलगम में होते हैं, उसके सांस से, उसकी छींकों से, उसके खांसने से आप तक पहुंचता है, या आप उसके करीब बहुत रहते हैं, या आपके घर में कोई टीबी का ओपन केस है कि जिसमें कि उसके सीने के अंदर जो है दाग नज़र आ रहे हैं और उस जगह के ऊपर जो है कैविटी बन चुकी हुई है, तो वो जो है माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस जो है जरासीम उनको हवा में फेंकता रहता है और इस तरह से वो किसी भी कमज़ोर या इम्यूनो कम्प्रोमाइज़ के लोग होते हैं या हेपेटाइटिस के लोग होते हैं या नशा करने वाले लोग होते हैं या HIV एड्स के लोग होते हैं, उनको फ़ौरन असर करता है। बदकिस्मती से जो बुज़ुर्ग सिगरेट चिलम पीते रहे हैं उन्हें बुखार होता रहता है, खांसी होती रहती है, बलगम थूकते रहते हैं, बलगम के थूकने में एहतियात नहीं करते, वो अपने छोटे छोटे पोते पोतियों या नवासे नवासियों को जो है उठाते हैं, उन्हें अपने मुंह से निकाला हुआ निवाला दे देते हैं, उनको प्यार करते हैं, उनके साथ रहते हैं या अपने साथ सुलाते हैं, तो फिर ये मर्ज़ जो है जल्दी फैल जाता है। अब इसके अलावा हवा के अलावा भी अगर ये जरासीम जो है सीने में चला जाए तो हमारे सीने में मैक्रोफेजेस सेल्स हैं जो कि इसको कवर कर लेते हैं, इसको अटैक करते हैं और इसको इनएक्टिवेट करने की कोशिश करते हैं और इसको फलने फूलने का मौका नहीं देते, तो ये वहाँ डॉर्मेंट हो जाते हैं यानी सो जाते हैं। फिर यही मरीज़ अगर दोबारा किसी वजह से कोई ऑपरेशन हो गया, कोई लंबे अरसे तक हॉस्पिटल में चला गया, कोई शदीद किस्म का बुखार हो गया या कोई और ऐसा मर्ज़ जैसे कि हेपेटाइटिस है या एड्स हो गया या मुख्तलिफ़ बीमारियां हैं जिसमें कि सीने की बीमारियां हैं, सीना कमज़ोर हो गया, निमोनिया हो गया या मेल न्यूट्रिशन में चला गया, कमज़ोरी है, पॉवर्टी है, गुर्बत है, खाने को नहीं मिल रहा, रोज़ाना जो है नज़ला ज़ुकाम रहता है, खांसी रहती है, तो ऐसे लोगों में ये जरासीम दोबारा ज़िंदा हो जाता है, रीएक्टिवेट हो जाता है और ये जो है फिर अपना काम शुरू कर देता है और इस तरह से ये जो है हमारे गदूदों को अटैक करता है। जब हमारे गदूद केजिएट हो जाते हैं, नरम हो जाते हैं, जैसे कि कोई चबाई हुई चॉकलेट जो होती है या फटा हुआ दही जो होता है, इस किस्म का हमारा वो हिस्सा हो जाता है जहाँ के ये पल रहे होते हैं, तो करीब से गुजरती हुई खून की नालियों में सरायत कर जाते हैं। जब ये खून में चला जाता है तो फिर हम इसे कहते हैं हेमेटोजेनेटिस स्प्रेड, यानी खून के ज़रिए फैलने वाली टीबी। तो खून के ज़रिए जो टीबी फैलती है वो फिर हड्डियों में भी जाती है, वो पित्ते में जा सकती है, वो जिस्म के किसी हिस्से में जा सकती है, लेकिन ख़वातीन व हज़रात, अल्लाह आपको बचाए कि सबसे ज़्यादा ख़तरनाक किस्म इसकी है वो है ब्रेन टीबी, या ब्रेन के ऊपर जब जो झिल्लियाँ हैं दिमाग की वो मुतवर्रम हो जाती हैं, जिन्हें कि हम सरसाम या मेनिंजाइटिस कहते हैं। लेकिन जो मेनिंजाइटिस टीबी के जरासीम से होता है उसे हम ट्यूबरकुलस मेनिंजाइटिस कहते हैं। तो ट्यूबरकुलस मेनिंजाइटिस हो या ब्रेन टीबी हो या स्पाइनल कार्ड टीबी हो, स्पाइनल कार्ड में जो है टीबी यानी हराम मगज़ में जो चली जाती है वो हराम मगज़ को भी ख़राब करती है और हमारी रीढ़ की हड्डी की मोरों को भी ख़राब करती है। ऐसा केस डबल इन्फेक्शन का शिकार हो जाता है, यानी उसकी हड्डी में भी जरासीम चला जाता है और उसकी हड्डी को खाने लगता है और हड्डी जो है टूट जाती है, कोलैप्स हो जाती है या दो मोरे जो है मिल जाते हैं टूट के, और साथ ही साथ में ब्रेन की जो झिल्ली है वो मुतवर्रम हो जाती है, तो वो बिल्कुल जैसे टीबी मेनिंजाइटिस की किस्म बन जाती है। अगर ये सरायत करके स्पाइनल कार्ड के अंदर चली जाए, अगर गर्दन के मोरों के ऊपर जो है, जब गर्दन के मोरे हैं इसमें जो हराम मगज़ है उसको अटैक कर दे, तो खुदा न ख्वास्ता दोनों हाथ दोनों पाँव जो है आधे फालज या पूरे फालज में जा सकते हैं। अब अगर दिमाग के जो झिल्लियाँ हैं वो मुतवर्रम हो जाएं, इन्फेक्शन वहाँ चला जाए, तो फिर ये ब्रेन को अटैक करता है, तो कुछ भी हो सकता है, मामूली फालज, लकवा या
دماغ کا کوئی ٹیومر یا کوئی ٹیومر کا کوئی گما برین میں ایسی جگہ بن جائے کہ جو آپ کے تمام اعصاب کو مفلوج کر دے، اور یہ ایک خطرناک بیماری ہوتی ہے۔ اس لیے اس کی جلد از جلد تشخیص کی ضرورت ہے۔ لیکن برین ٹی بی یا میننجائٹس کو لینے سے پہلے یا اسپائنل کارڈ ٹی بی کو لینے سے پہلے میں آپ کی توجہ اسی طرف لے جاؤں گا کہ ٹی بی انیشلی ہوتی کیوں ہے اور ہم اس سے کیسے بچ سکتے ہیں۔ تو دیکھیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ اگر آپ کسی بخار والے مریض کو دیکھنے جائیں یا کوئی شدید بیمار ہو تو اس سے 2 کمان کے فاصلے پہ بیٹھیں۔ تو ہماری پرانے زمانے کی کمانیں جو کہ ایک پہاڑ سے دوسرے پہاڑ پہ تیر پھینکتی تھیں، وہ کم سے کم اس کا سائز یہ ہوتا تھا۔ تو ایسے ڈبل سائز کو دیکھیں تو 2 کمانیں بن گئیں، تو آپ مریض جو ہے وہ آپ کے سامنے بیٹھا ہوا ہے، آپ کم از کم اس سے 8 فٹ یا 10 فٹ دور بیٹھیں گے، ٹھیک ہے؟ اس کے لیے دعا کریں، اور اس کے پاس دعا کرنے کے بعد آپ اٹھ جائیے۔ اب ہم نے کرنا کیا ہے؟ جب بھی کوئی مریض کھانستا ہے تو بڑے بزرگ سمجھاتے ہیں، ڈاکٹر نرسز سمجھاتے ہیں کہ ماسک کا استعمال کریں، رومال کا استعمال کریں، یا دونوں ہاتھوں سے اپنا ناک اور منہ ڈھانپ لیں، تو چھینک مار لیں یا کھانسی کر لیں۔ اب ہوتا کیا ہے؟ علامات ابتدائی وہی ہیں جو کہ سینے کی ٹی بی میں، چاہے ہڈیوں کی ٹی بی ہو، چاہے برین کی ٹی بی ہو یا سینے کی ٹی بی ہو، ہلکا ہلکا بخار رہنا شروع ہو جاتا ہے جو کبھی 100، کبھی 99، کبھی 100، کبھی 99۔ اگر سینے میں کوئی اور انفیکشن ہو جائے تو 101، 102 تک بھی جا سکتا ہے۔ وہ مریض جن کو بھی کھانسی جو ہے 2 ہفتے یا 3 ہفتے یا 4 ہفتے رہتی ہے، اور یہ خشک کھانسی ہو، بخار عموماً شام کو ہو، سوتے ہوئے پسینہ آئے، کھانے کو دل نہ کرے، متلی ہو، سر میں درد ہو، اور 1 مہینے میں آپ کا وزن 1 یا 2 کلو کم ہو جائے، یا آپ کو کھانسی بھی ہو اور کھانسی کے دورے کے ساتھ ساتھ آپ کو پیٹ میں درد شروع ہو جائے، مروڑ ہونا شروع ہو جائے، اور وہ بلغم جو کہ آپ کے ناک اور سینے میں پل رہا ہے یا حلق میں ہے، عموماً لوگ جو ہیں کہیں چلتے پھرتے ہوئے بلغم نہیں تھوکتے تو وہ بلغم جو ہے نگل لیتے، اس سے انٹسٹائنل ٹی بی ہو جاتی ہے، یعنی معدے آنتوں کی ٹی بی ہو جاتی ہے، ٹھیک ہے؟ یہ گائے بھینسیں جن کے تھنوں میں ٹی بی ہوتی ہے، اس سے بھی کچا دودھ پینے سے ہو جاتی۔ اب ہم آتے ہیں، ٹی بی کی وہی نشانیاں ہیں جو کہ سینے کی ہوتی ہیں۔ اب ایسا مریض جو ہے اس کا سینے سے جو ہے وہ انفیکشن خون کے ذریعے دماغ پہ چلا جاتا ہے۔ کیوں؟ ایسے مریض احتیاط نہیں کرتے، دوائی نہیں لیتے، ڈاکٹر کے پاس نہیں جاتے، اسے سمجھتے ہیں کہ ہماری قسمت میں یہ لکھا ہوا ہے، پیسے نہیں ہیں، غربت ہے، کنجسٹڈ جگہ میں رہتے ہیں۔ جیسے کہ یہ آج کل آپ نے دیکھا ہوگا کہ جو ایسے مہاجرین یا ایسے علاقوں سے جن کو کہ ہم کہتے ہیں جپسیز، جو کہ ایک شہر سے دوسرے شہر میں چلے جاتے ہیں روزی کمانے کے لیے اور ٹینٹوں میں رہتے ہیں، سلم ایریا میں رہتے ہیں، یا اضافی بستیاں اپنے شہر کے ساتھ جو ہے آباد کر لیتے ہیں۔ ایسے لوگ ایک ہی خیمے میں 3 خاندان رہتے ہیں، ایک ہی بستر میں 2 بچے یا بڑی 2 عورتیں یا بڑے مرد سوتے ہیں۔ ایسے لوگ جو ہیں پھر ان لوگوں کو اگر انفیکشن ہو، ناک سے پانی، آنکھ سے پانی آ رہا ہے، سینے میں درد ہے، ہڈیوں میں درد ہے، بخار ہو رہا ہے، کھانسی کر رہے ہیں، بلغم پھینک رہے ہیں، تو یہ جو ہے ان کی دماغ کی جھلیوں کو، جو کہ ہمارے جو ان کو 3 جھلیاں ہوتی ہیں ہمارے دماغ کے اوپر، ان میں ورم آ جاتا ہے، اور یہ جراثیم پھر جو ہے دماغ کے جو عضو ہے یا برین میٹر تک چلا جاتا ہے۔ علاج وہی ہے، تشخیص بھی وہی ہے جو کہ سینے کے لیے ہوتی ہے۔ ہم لوگ اس کے لیے مونٹوس ٹیسٹ کرواتے ہیں، ESR دیکھتے ہیں، بلڈ کاؤنٹ دیکھتے ہیں، اور آج کل پہلے نہیں تھا، آج کل ہم ہیپاٹائٹس کا ٹیسٹ ضرور کرواتے ہیں، ساتھ ہی ایسے مریض کا HIV ٹیسٹ اسی وقت کروا لیتے ہیں تاکہ ہمیں پتہ چلے کہ یہ ٹی بی جو ہے یہ ری ایمرجنس آف HIV کی وجہ سے تو نہیں ہو رہی، یا یہ پہلے ہیپاٹائٹس ہوا ہے اور کمزوری کی وجہ سے اس کو ٹی بی تو نہیں ہو گئی۔ تیسری بات، جو لوگ ان کنٹرول ڈائبٹیز کے ہیں، جن کی شوگر کنٹرول نہیں ہوتی، وہ کمزور ہو جاتے ہیں، اور اگر ان کو کھانسی شروع ہو جائے تو ان کو پھیپھڑوں میں پھوڑا بن سکتا ہے، اور ان کی اس قوت مدافعت کے کم ہونے کی وجہ سے ان کو جو ہے پھر سینے کی ٹی بی ہو جاتی ہے۔ تو ساتھ ہی ساتھ آپ نے ٹی بی کا علاج کرنا ہے، ساتھ ہی ساتھ آپ نے
शुगर का भी इलाज करना है और शुगर को कंट्रोल करना है और उसको तमाम हदायत शुगर कंट्रोल करने की आपने देनी है। अब आते हैं कि इसका इलाज सीने के टीबी के लिए 6 महीने जो कि मुस्तनद डॉक्टर करे। देखें यहाँ मैं आपको बात बताता चलूँ, डॉक्टर बहुत हैं, एमबीबीएस भी हैं, एमडी भी हैं, कुछ लोगों का तजुर्बा है, कुछ लोग जो है होम्योपैथ हैं, कुछ हकीम हैं, कुछ पैरामेडिक्स हैं। लेकिन मेरे भाइयों, बतौर फैमिली फिजिशियन मैं आपको एडवाइस करता हूँ और आप अपने उन डॉक्टरों को भी एडवाइस करता हूँ जो कि नए नए डॉक्टर बने हैं, वो तशख़ीस ज़रूर करें, वो अर्ली तशख़ीस करें, वो प्रोटेक्शन करें, वो बच्चों को पीपीडी के इंजेक्शन लगवाएं। बचपन में हम जो है टीके लगा देते हैं मुदाफ़ियत जो है बढ़ाने के लिए टीबी की। तो जो भी बंदा 2 से 4 हफ्ते तक खांसता है, वज़न कम करता है, बदन में दर्द होता है, 99-100 तक बुखार रहता है, सीने में तकलीफ़ रहती है, खाने पीने में तकलीफ़ होती है, मतली होती है, उनके फ़ौरन टेस्ट करवाएं। ब्रेन टीबी में क्या होता है? ऐसा मरीज़ जो कि खांस रहा है और 1 महीने के बाद वो कहता है मेरे सर में दर्द है, या कहीं गोला बन रहा है, या नज़र में जाला आ रहा है, और उसकी भूख कम हो जाती है, उसके ख्यालात विविड हो जाते हैं, उसको बुरे या अजीब अजीब ख्वाब आना शुरू हो जाते हैं, उसको चलते हुए धक्के लगते हैं, उसका बैलेंस ख़राब हो जाता है, उसकी याददाश्त ख़राब होने लगती है, उसको विश्वास होने लगता है और वो अजीब तरीके से सोचने लगता है कि मेरे दिमाग को क्या हो रहा है, दिमाग में शोर उठता है, कानों में शोर होता है। ऐसे लोगों को फिर जो है तमाम ये चीज़ें दिमाग में रखनी चाहिए और फ़ौरन टीबी स्पेशलिस्ट के पास जाना चाहिए। यहाँ फैमिली फिजिशियन जो कि क्वालिफाइड है, जो कि टीबी का इलाज करता रहा है, जो कि टीबी को डिटेक्शन के कोर्सेज करता रहा है, जैसे हेपेटाइटिस और एचआईवी और एड्स का नॉलेज है, वो फैमिली फिजिशियंस इलाज करें। यहाँ WHO ने, UNHCR ने, डिपार्टमेंट ऑफ फैमिली मेडिसिन ने, डिपार्टमेंट ऑफ जो है हमारा जो हेल्थ डिपार्टमेंट है, मुसलसल जो है कोर्सेज करवाते हैं ताकि डॉक्टर्स अपने नॉलेज को अपडेट करें। क्योंकि कोई भी आदमी जिसको टीबी की दवाइयों का इदराक नहीं है या उसे पहचान नहीं है या वो डायग्नोसिस नहीं कर सकता, तो वो निमोनिया का इलाज करता रहेगा और मरीज़ जो है उसके दोनों फेफड़े ख़राब हो जाएंगे या वो फालिज में चला जाएगा अगर उसको दिमाग की टीबी हो गई है। तो ब्रेन टीबी को असेस करें, इसके लिए सीटी स्कैन करवाएं, इसके लिए MRI ब्रेन करवाएं, मरीज़ के बुखार को देखते रहें, उसका चार्ट बनाएं। मरीज़ का अगर साथ ही साथ खांसी कर रहा है, नज़ला ज़ुकाम है, उसका बलगम चेक करवाएं, बलगम के पूरे टेस्ट करवाएं। स्पूटम फॉर AFB, स्पूटम फॉर कल्चर और स्पूटम फॉर साइटोलॉजी। और AFB का जो टेस्ट है वो 3 दिन मुसलसल फ्रेश स्पूटम निकाल कर, और वो एक बॉटल, थूक नहीं, स्पूटम यानी बलगम निकाल कर एक बॉटल में रख कर वो एक अच्छी मुस्तनद लेबॉर्ट्री की तरफ ले जाएं और उसका टेस्ट करवाएं। कल्चर का रिज़ल्ट आपको 2 हफ्ते के बाद मिलता है, साइटोलॉजी का रिज़ल्ट जो है आपको 24 घंटे में मिलता है, और AFB जो है वो तो जेम्सा स्टेन से वो जो है उसकी स्लाइड बनाई जाती है और वो जो है वो भी आपको जो है लेबॉर्ट्री अच्छी जो है वो आपको 3 से 4 घंटे में दे सकता है। तो दिमाग की टीबी जो है वो इसलिए ख़तरनाक है कि आपकी नज़र जा सकती है, आपके कान जो है ख़राब हो सकते हैं और समात इफ़ेक्ट हो सकती है, आपको फालिज हो सकता है, लकवा हो सकता है और नफ्सियाती अवारज़ हो सकते हैं और खाना पीना कम हो जाएगा, कै बहुत ज़्यादा होगी, मतली बहुत ज़्यादा होगी, सर में दर्द ज़्यादा होगा, आँखों में झुंझलाहट होगी। आपका MRI या CT स्कैन वो हमें इस बारे में आगाही दे देगा। न्यूरोलॉजिकल टेस्ट करेंगे, आपके लकवे के टेस्ट करेंगे जिसे फेशियल पाल्सी कहते हैं। आपका इलाज शुरू में 4 या 5 दवाइयों से शुरू हो जाएगा, ठीक है कि नहीं जी। अब वो जो दवाइयाँ हैं वो 2 महीने के बाद फिर आपका स्पेशलिस्ट बदल के एक दवाई कम कर देता है और वो आपको सीने की टीबी में 6 माह, हड्डियों की टीबी के लिए 9 से 10 माह, लेकिन ब्रेन टीबी के लिए विदाउट फेल 1 साल का इलाज है। आप पहले 4 दवाइयों पे होते हो, अगर टीबी दोबारा हुई है, री इमरजेंस हुई है, रीएक्टिवेट हुई है, आप टीबी ठीक कर चुके हो, आप जवानी में टीबी हुई या बचपने में वो ठीक हो गई है और बुढ़ापे में आके आपको दोबारा टीबी हो गई है, तो इस केस के अंदर फिर हम जो है कुछ टीके भी शामिल करते हैं और कुछ दवाइयाँ जो है दूसरे ग्रुप से भी शामिल करते हैं
تو اس علاج کو پرانے مروجہ علاج کے ساتھ ملا کر دیتے ہیں۔ ہم نے آپ سے پچھلے پروگرام میں بھی بات کی تھی کہ وہ دوائیں جو ہیں اس میں ایتھمبوٹال ہے، اس میں ریفیمپسین ہے، اس میں پائرازینامائڈ ہے، اس میں INH ہے، آئسونیازیڈ ہے۔ یہ 4 دوائیں مستند ہیں۔ ایتھمبوٹال جو ہے اس دوائی کو کبھی کبھار جو ہے کیونکہ یہ نظر کے اوپر ایفیکٹ کر سکتی ہے، تو ہر TB کے مریض کو، چاہے وہ ہڈیوں کا مریض ہو، TB ایبڈومن ہو، TB برین ہو یا TB چیسٹ ہو، اسے ہر 2 سے 3 ماہ کے بعد نظر کا چیک کروانا چاہیے۔ تو برین کی جو دوائیں ہیں وہ پورے سال کے لیے 4 کی 4 چلیں گی، یہ آپ نوٹ کر لیں کہ اس میں ہم کم نہیں کر سکتے۔ ہاں، اگر TB کا کوئی مریض یا خاتون اگر حاملہ ہے، پہلے تو یہ سوچ لے کہ اس نے حاملہ نہیں ہونا، وہ پوری پلان کر کے پریگننسی کرے گی، لیکن اگر وہ پریگننٹ ہو گئی ہے تو پھر اس کی ادویات میں کمی کرنی پڑے گی، اور وہ جو ہے پھر 2 دوائیوں سے اپنی پریگننسی کو جو ہے وہ پروگریس کرے گی، جس کے لیے اس کا اچھا معالج اس کی اپنی فیملی فزیشین یا گائنیکالوجسٹ ہے۔ برین TB کے اندر جو ہے جب آپ کو برین TB ہو تو نیورولوجیکل اسیسمنٹ، چاہے وہ نیورو سرجن کرے، نیورو فزیشین کرے، اور ایک اچھا فیملی فزیشین، اور اچھا فیملی فزیشین اس کو مانیٹر کرے گا، اچھا اس کا فیملی ڈاکٹر جو ہے اس کو جو ہے اس کا بخار کا ریکارڈ چیک کرے گا، اس کا وزن نوٹ کرے گا۔ یاد رکھیے کہ TB کی کئی دوائیں، جو لوگ تھن ہیں، سلم ہیں، کمزور ہیں، ہڈیوں کا ڈھانچہ ہے، ان کی ڈوز کم ہوگی، اور جو لوگ جو ہے موٹے ہیں، فربا ہیں، ان کا وزن زیادہ ہے یا ان کی صحت ٹھیک ہے سوائے اس کے کونے ایک جگہ کے اوپر TB ہو گئی ہے، وہ لوگ جو ہے اپنی دوائی ویٹ کے حساب سے لیں گے۔ ان کو ہم 4 دوائیں، جو 4 گولیاں اکٹھی کھلاتے ہیں صبح ناشتے سے پہلے، ہو سکتا ہے کہ ہم ان کو 5 گولیاں دے دیں، 6 دے دیں، کئیوں کی ہم 4 سے گولیاں کم کر کے 3 کر دیں، پھر 3 کی 2 کر دیں، یا اس کو میں سمجھانے کے لیے آپ کو کہہ رہا ہوں۔ دراصل ہم دوائیں اس طرح کم نہیں کرتے، ہم ان کی پوٹینسی کم کر دیتے، یعنی ملی گرام کم کر دیتے۔ اگر ایک دوائی 150 ملی گرام 3 ٹائم ہے تو جو کہ 450 ملی گرام بنتی ہے، جیسے کہ ریفیمپسین کی ڈوز ہے، تو اگر ایک مریض ہے، وہ ذرا بچہ ہے، ابھی ٹین ایج پہ نہیں گیا، کمزور ہے، وزن کم ہے، تو ہم اس کو 350 ملی گرام پھر دیں گے۔ اس طرح سے سمجھ لیجئے، وہ گولیاں کم نہیں ہوں گی، گولیوں کی پوٹینسی کم ہوگی۔ ہاں، چونکہ آج کل کمبائنڈ میڈیسن آتی ہے اور وہ تمام ہسپتالوں سے فری ملتی ہے، اس کی ڈاکومنٹیشن ہوتی ہے، مریض سے باقاعدہ یہ حلف لیا جاتا ہے کہ آپ نے یہ دوائی لینی ہے، اس کو ہم ڈاٹس کہتے ہیں، یعنی ڈیلی آبزروڈ ٹریٹمنٹ، اس کو آبزرو کیا جاتا ہے، ان کو کہا جاتا ہے کہ وہ ریکارڈ رکھیں، تو یہ ریکارڈ سارا جو ہے دیکھا جاتا ہے۔ اللہ نے فضل کیا، آپ موٹیویٹ رہے، پازیٹیو رہے، اچھی غذا کھائی، اچھے طریقے سے آپ کو فزیشین نے دیکھا، اپنی دوائی میں ناغہ نہیں کیا، پرہیز کرتے رہے، دھول والی جگہ، مٹی والی جگہ، گرد و غبار والی جگہ میں نہیں جائیے گا، جہاں کوئی کھانسی کے مریض ہو وہاں نہیں جائیے گا۔ تمام ڈاکٹر، نرسز اور پیرامیڈکس کو ہدایت کی جاتی ہے کہ وہ ماسک استعمال کریں، اسپیشلی جن کی ڈیوٹی TB وارڈ میں ہوتی ہے، کیونکہ ایسے لوگوں کو خطرہ ہوتا ہے، کیونکہ مریض بہت زیادہ ہوتے ہیں وارڈ میں TB کے، تو ڈاکٹر نرسز کو جو ہے خطرہ ہوتا ہے۔ تو اس کے ساتھ ہی مجھے امید ہے کہ آپ جو ہے TB برین کو سمجھ گئے ہوں گے، اور TB برین کی ہی قسم ہے TB میننجائٹس۔ صرف فرق یہ ہے کہ آپ کے دماغ کی جو جھلیاں ہیں، جن کو کہ ہم مختلف ناموں سے یاد کرتے ہیں، ان میں ورم چلا جاتا ہے، ٹھیک ہے کہ نہیں جی؟ ایک ہے پایا میٹر، ایک ہے اریکنائڈ میٹر، ایک ہے ڈیورا میٹر۔ یہ 3 جھلیاں جو ہیں، ان میں پانی ہوتا ہے جو کہ آپ کے دماغ کو چوٹ سے بچاتا ہے، جھٹکا لگنے سے بچاتا ہے، آپ کا سر دیوار کے ساتھ لگ گیا ہے، کنکشن سے بچاتا ہے۔ ان میں جو ہے چونکہ یہ خون میں چلی جاتی ہے، اور خون کی وجہ سے جو ہے ہمارے CSF یعنی دماغ کے اندر جو پانی ہے اس میں جراثیم چلا جاتا ہے، تو پھر یہ دماغ کو یا اسپائنل کارڈ کو جو ہے افیکٹ کر سکتا ہے، اور ساتھ ہی ساتھ میں جسے ہم کہتے ہیں اسپائنل کارڈ TB، ٹھیک ہے نا، جسے ہم پاٹس ڈیزیز کہتے ہیں، اس کا خاص نام ہے۔ اگر آپ کے ریڑھ کی ہڈی کے مہرے جو ہے افیکٹ ہو گئے ہیں، اسے ہم پاٹس ڈیزیز کہتے ہیں، ٹھیک ہے کہ نہیں جی؟ تو یہ لوگ جو ہے پھر اپنی ہائٹ کھو دیتے ہیں، ان کا ہمپ نکل آتا ہے، وہاں سے کمر ٹیڑھی ہو جاتی ہے، باقی درد ہوتا رہتا ہے، بخار ہوتا رہتا ہے، وہ جگہ متورم بھی ہو سکتی ہے۔ ٹیسٹ جو ہے ایکس رے کے اوپر پلین ایکس رے بھی کروائیں، CT بھی کروائیں، کمپیوٹرائز ٹوموگرافی اور میگنیٹک ریزوننس امیجنگ بھی کروائیں، جس سے کہ ہم MRI کرواتے ہیں، اور بنیادی جو ٹیسٹ ہیں کہ خون کا ٹیسٹ جو ہے ESR چیک کرتے رہیں۔
ایک سائیڈ ایفیکٹ یہ ہے کہ ایسے مریضوں کو تھوڑا سا خارش ہو سکتی ہے ٹی بی کی دوائیوں کے ساتھ، اس کی مانیٹرنگ کیجئے، اور ہیپاٹائٹس کے ٹیسٹ یعنی سادہ ارکان جسے کہتے ہیں ہیپاٹائٹس اے، ٹھیک ہے نا، اس کا بھی ذرا اصل میں ہوتا وہ جو ہے جراثیم سے نہیں ہوتا یہ کہ وہ دوائیوں کا سائیڈ ایفیکٹ ہے جس میں کہ اے ایل ٹی ریز ہو جاتا ہے۔ تو اب اے ایل ٹی ریز ہو جاتا ہے تو لوگ جو ہے سمجھتے ہیں کہ شاید اس کو یہ ارکان ہے۔ تو یہ ارکان کے اگر ہیپاٹائٹس بی اور سی کے ٹیسٹ نیگیٹو ہیں اور آپ کا اے ایل ٹی زیادہ ہو جاتا ہے تو یہ سوچ لیں کہ آپ فوراً پہلے مریض سے پوچھیں کہ بھائی آپ کوئی دوائی تو نہیں کھا رہے، کوئی ٹی بی کی دوائی، کوئی لمبی دوائی، شوگر کی دوائی، پھیپھڑوں کی دوائی، دمے کی دوائی، کوئی درد والی دوائیاں، یا کوئی اینٹی بیوٹک تو زیادہ عرصے سے نہیں کھا رہے۔ بعض ایسے مرض ہیں جیسے آپریشنز ہیں، سرجیکل آپریشن میں کئی دفعہ انفیکشن چلا جائے تو ہم جو ہے دو اینٹی بیوٹک یوز کرتے ہیں، اس سے جگر پہ فرق پڑ سکتا ہے۔ بہتر یہ ہوتا ہے کہ اس کے لیے ہائی لیول ٹانک استعمال کریں، اور ٹی بی کی ادویات استعمال کرنے والا وائٹامن B6 ضرور استعمال کریں۔ وہ تھرو آؤٹ دی کورس اس نے یہ وٹامن B6 استعمال کرنا ہے، اس کو کیلشیم دیں، اس کو وائٹامن ڈی دیں، اس کو انڈا دیں، پنیر دیں، دودھ پلائیں، سیلڈز کھلائیں، تمام دالیں کھلائیں۔ ورزش اس کو نقصان نہیں دیتی ہے، تازہ ہوا میں چہل قدمی کرے، سیر کرے، وزن بڑھنا شروع ہو جائے گا۔ پھل ضروری ہیں تاکہ جو سائیڈ ایفیکٹ ہے دوائیوں کے وہ جگر کے اوپر ایفیکٹ نہ کریں۔ تو نارمل زندگی گزارنے کی کوشش کریں، خود مرض میں پھنس گئے ہیں دوسروں کو بچائیں، جگہ جگہ پہ نہ تھوکیں، کھلی جگہوں پہ نہ تھوکیں، جہاں تھوکتے ہیں وہ تھوکدان استعمال کریں، اس میں جو ہے تھوڑی تھوڑی دیر کے بعد دن میں 2-3 دفعہ چونا ڈال لیا کریں، اس کو گلوز پہن کے اس کو ڈسپوز کیا کریں کسی بڑے نالے میں، یا پھر اور جو اپنے ٹیشو پیپر وہ استعمال کرتا ہے تو یہ چیزیں جو ہے ان کو جلا دینا چاہیے تاکہ یہ جراثیم جو ہے خشک ہونے کے بعد ہوا سے کسی دوسرے صحت مند آدمی کو نہ پہنچیں۔ اس کے ساتھ ہی آپ کا فیملی معالج آپ سے اجازت چاہتا ہے۔ ہمارے پروگرام کو دیکھنے کے بعد اپنی رائے ضرور دیجیے گا۔ شکریہ۔